Allah
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات گرامی یہ مجلس پاک مجلس کبری شریف بسلسلہ عرس مبارک جو کہ بیاد حضور قبل عالم غوث المحرم رہبر عالم سلسلہ طریقت نسبت رسولی اعلی حضرت جناب الحاج حضور پیر نذیر احمد صاحب المعروف سرکار مولوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے والد گرامی حضور غوث الامت قاسم فیضان نسبت رسولی خواجہ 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 پیر محمد قاسم صاحب المعروف ابا حاجی صاحب مولا شیر رحمت اللہ تعالی علیہ انعقاد پذیر ہے اس عظیم البرکات محفل کی سرپرستی کے لیے حضور قبلہ عالم غوث زمان قطب دوراں شہباز طریقت شیر شاہ غازی منبع نور و صفا مخزن علم و عرفان اعلی حضرت جناب الحاج حضور پیر ہارون رشید صاحب مدرج الحالی سجادہ نشین مرکزی دربار عالیہ مولا شیر اپنی مسلک پہ مسجد آ رہا ہے اور میں حضور کی اجازت اور حکم سے اس نہایت بابرکت بحث پاک آغاز اللہ تعالیٰ کی پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید سے کرتے ہوئے دعوت دیتا ہوں جناب قاری محمد صدیق ہارونی صاحب کو تشریف لائے اور قرآن مجید کی تلاوت فرمائے. قرآن مجید کا سننا خاموش ہو کا فرض ہے, اسے سارے احباب خاموش ہوئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك هو الفوز.
صدق الله العظيم. تلاوت کلام قاری فارسی کے لیے تشریف لاتے جناب قاری محمد نذیر ہارونی صاحب قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم